बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में बात करेंगे तो सबसे पहले इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब के काबिल मजम्मत बयान की। मैं इस काबिल मजम्मत बयान की तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखूंगा और ये भी कि मेरी राय में इमरान खान साहब का ये बयान इंतहाई काबिल मजम्मत है तो क्यों है। फिर मुस्लिम लीग नून का एक मंसूबा फेल हुआ है। अब मुस्लिम लीग नून को जिंदगी और मौत का मामला है उनके लिए, इसलिए दोबारा तैयारी करनी पड़ेगी। दोबारा इस मंसूबे की तमाम तर तैयारियों के साथ, प्लानिंग के साथ उन्हें वापस आना पड़ेगा, लेकिन फिल वक्त नाकाम हो गए हैं, बुरी तरह से नाकाम हुए। नाकाम क्यों हुए हैं मंसूबे में, अब क्या है, ये भी आपके सामने रखेंगे। और इमरान रियाज खान के घर का एक बार फिर घेराव किया गया। इमरान रियाज खान एक बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं आजकल तो, जो सलाह मुतासरीन उनके हवाले से, लेकिन बहरहाल उनके घर का ये जो घेराव हुआ है, अब की बार ये ज़्यादा मुख्तलिफ इसलिए है कि अब जो हुकूमत है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और चौधरी परवेज इलाही की हुकूमत है, तो अब ये घेराव होना ज़्यादा अजीब मामला है। पहले इमरान खान साहब के काबिल मजम्मत बयान की बात। इमरान खान साहब की मुलाकात थी रावलपिंडी के इस्लामाबाद के सहाफ़ियों की तंजीमों के नुमाइंदों से, और इस मुलाकात में इमरान खान साहब ने कुछ बातें की। ये मुलाकात इन कैमरा थी, जैसे अभी हमारी मुलाकात हुई 14 अक्टूबर को कराची में, तो वो भी इन कैमरा थी। इमरान खान साहब उस मुलाकात में आए, खचाखच सहाफ़ियों से भरा हुआ हॉल था, एंकर्स से इमरान खान साहब आकर बैठे और फिर बस शुरू हो गई गुफ्तगू। मजहर अब्बास साहब ने एक बात की, क्रिकेट से बात शुरू हुई, मुबशिर ज़ादी साहब, सीनियर्स, और उसके बाद हम सब ने उस गुफ्तगू में हिस्सा लिया, तमाम लोगों ने बात की। यही कुछ इस मुलाकात में भी हुआ। मैं ये चाह रहा था कि दो दोस्त जो इस मुलाकात का हिस्सा थे उनसे उनका आई विटनेस अकाउंट लूं और फिर आपके सामने रखूं, लेकिन अभी उनसे रब्ता नहीं हुआ है। न्यू न्यूज़ ने खबर दी है। अब न्यू न्यूज़ का अपना एक एंगल है इमरान खान साहब के हवाले से खबरें देते हुए, लेकिन बहरहाल खबर यह है, उनकी हेडलाइन ये कि सोशल मीडिया पर कारकुनों को मुखालिफिन पर तनकीद से नहीं रोक सकता, गरीदा फारूकी मर्दों में घुसेगी तो ऐसा तो होगा। इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि सोशल मीडिया का दौर है, अब कोई नहीं रोक सकता। मैं भी अपने हामियों को सोशल मीडिया पर दूसरों को बुरा भला कहने से नहीं रोक सकता। सीनियर सहाफ़ी गरीदा फारूकी के बारे में इमरान खान ने कहा कि वो मर्दों में घुसेगी तो ऐसा तो होगा। नेशनल प्रेस क्लब और रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के मुश्तरका वफ्द ने इमरान खान साहब से मुलाकात की और इमरान खान साहब ने फिर इलेक्शन पर बात की कि फौरी इंतखाबात जो हैं ये बहरान से निजात का जरिया हैं। गरीदा फारूकी ने इस मुलाकात के हवाले से एक ट्वीट किया और कहा कि इमरान खान से आज नेशनल प्रेस क्लब, रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के अहदेदारों ने मुलाकात की। सहाफ़ियों की ट्रोलिंग, अब यह गरीदा का अपना लिखने का अंदाज है, सहाफ़ियों की ट्रोलिंग / उन पर होने वाले हमलों से मुताल्लिक़ सवाल। इमरान खान का जवाब, गरीदा फारूकी मर्दों में घुसेगी तो ऐसा तो होगा। ये गरीदा ने ट्वीट किया है और इसके बाद जो है वो सोशल मीडिया पर गरीदा फारूकी ने इमरान खान साहब के बारे में बात की है। इमरान खान साहब को ये नहीं करना चाहिए था, इसलिए नहीं कि गरीदा फारूकी जो हैं वो खातून एक सहाफ़ी हैं और इमरान खान साहब को ये बात नहीं करनी चाहिए थी, इसलिए कि आप गरीदा फारूकी का गुज़श्ता गुज़रसे का काम देखिए। ये जो मोहसिन बेग वाला मामला था, वहाँ पर प्रोग्राम में बैठकर जनरल अमजद शुएब थे, मोहसिन बेग थे, हाफिज़ तारिक महमूद थे, गरीदा फारूकी थी, इंतहाई घटिया गुफ्तगू की गई। रिहाम खान की गटर किताब के बारे में मोहसिन बेग ने और दीगर लोगों ने मिलकर गटर तरीन गुफ्तगू की और गरीदा फारूकी ने इन तमाम मर्दों के दरमियान में बैठ के उस पर हंसी ठट्टा किया और फिर जो है उस पर ये तमाम चीज़ें हुई हमारे सामने। अब गरीदा फारूकी मर्दों में बैठकर जो घटिया तरीन गुफ्तगू थी, हम जिन्स परस्ती के इल्ज़ामात और मुख्तलिफ चीज़ें, गरीदा उस पर हिस्सा ले रही थी। अभी फिर उन्होंने दोबारा टीवी पर बैठकर इमरान खान साहब के बारे में बात की और कहा कि गंदी वीडियो हैं, गंदी वीडियो नहीं है। अब आप प्राइम टाइम में बैठे हुए एक टेलीविजन चैनल पर एक खातून है और आप मर्दों के दरमियान में बैठकर जुमानी जुमले भी बोल रही हैं, वो भी बोल रहे हैं, और गंदी वीडियो ये सब कुछ हो रहा है। इंतहाई अफसोसनाक है। और आप बाकायदा मुस्कुराते हुए उस पर सवाल कर रही हैं। इंतहाई अफसोसनाक है, ये आपको नहीं करना चाहिए। गरीदा फारूकी को ये नहीं करना चाहिए। और अगर गरीदा फारूकी यहाँ तक आ गई हैं तो फिर इमरान खान साहब को गरीदा फारूकी को जवाब नहीं देना चाहिए। यानी अगर उनका ये लेवल है, गरीदा फारूकी का अगर ये लेवल है, तो इमरान खान साहब को उनको जवाब नहीं देना चाहिए। जवाब दिया जाता है, इमरान खान जैसी शख्सियत जवाब दे तो सामने वाले का भी एक खास स्ट्रक्चर हो, तब जवाब दिया जाए। इमरान खान साहब को ये जवाब नहीं देना चाहिए था। ये इमरान खान साहब के कद काट की बात नहीं है, काबिल मुजम्मत है बिल्कुल। इमरान खान साहब को नहीं करना चाहिए था। गरीदा जो कर रही है करती रहे। अगर किसी के कुछ करने से किसी का कुछ बिगड़ता है
تو پھر ہم نے کس کس کے بارے میں کردار کشی اس ملک میں نہیں دیکھی؟ تو ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا عمران خان صاحب کو. صحافی اگر بات کر بھی نہیں تو عمران خان صاحب کو جواب نہیں دینا چاہیے اگر یہ درست ہے تو. اگر غریدہ کا ٹویٹ درست ہے تو عمران خان صاحب کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی. ایک دوسرا، نون لیگ مسلسل منصوبہ بنا رہی تھی کہ یہ میاں صاحب جو ہیں ان کو واپس لا سکے اور اس کے لیے پنجاب کی حکومت گرائی جائے، پنجاب کی حکومت گر جائے، یہ لوگ گورنر راج لگائیں یا اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائیں. جو بھی ان کی سیٹنگ تھی اس کے نتیجے میں میاں صاحب کو لائیں، اور میاں صاحب کو لانے کے لیے ان کے پاس پنجاب میں طاقت ہو، یہ کارکن بھی لے کر جائیں اور دکھائیں کہ میاں صاحب آ گئے، ڈھول تماشے سب کچھ ہو اس میں. اب ہوا یہ کہ یہ جو انتخاب ہوا ہے 16 اکتوبر کو، یہاں نون لیگ کی 3 سیٹوں پر بھی انتخاب تھا اور نون لیگ ان سیٹوں پر 2 سیٹیں ہار گئی. تو چودھری پرویز الہی کی جو گدی ہے وہ اور مضبوط ہو گئی. یہ بار بار کہتے تھے چودھری پرویز الہی کا معاملہ چند سیٹوں کا ہے، تو یہ چند سیٹیں ادھر ادھر ہوئیں تو اس کے بعد جو ہے یہاں یہ حکومت چلی جائے گی. اب یہ حکومت ہو گئی ہے اور مضبوط، چودھری پرویز الہی کی حکومت اور مضبوط ہو گئی ہے. میاں صاحب کو لانے کے لیے انہیں جو کچھ کرنا تھا اس میں اور پاپڑ بیلنے پڑیں گے. اس وقت تو یہ نہیں ہو سکتا ان حالات میں، موجودہ حالات میں. یہ کر کیا رہے تھے؟ میں نے آپ کو بتایا میری خود کچھ ایم پی ایس سے بات ہوئی، خواتین ایم پی ایس سے، مرد ایم پی ایس سے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں بڑی ٹھیک ٹھاک آفرز ہو رہی ہیں. ہم میں سے بعض لوگ ڈاما ڈول بھی ہو سکتے ہیں، اتنے پیسے آفر ہو رہے ہیں. اور ان میں سے کچھ لوگوں کا آپس میں بھی رابطہ تھا. ان کا یہ کہنا ہے کہ 16 کے بعد جو کچھ ہوا ہے ٹھنڈے پڑ گئے، ارمانوں پر اوس پڑ گئی ہے، ٹھنڈے پڑ گئے لوگ. اور وہ لوگ جو کہہ رہے تھے کہ 16 کے بعد رابطہ کریں گے، بتائیں گے کیا کرنا ہے، وہ اب بالکل ٹھنڈے پڑ گئے، منصوبہ کھٹائی میں پڑ گئے. میاں صاحب کے لیے جو ایفرٹ کرنی ہوگی دوبارہ کرنی ہوگی. فی الوقت تو تمام ایفرٹس کے آگے عمران خان نے اس جیت کے ساتھ ایک مضبوط بند باندھ دیا ہے، اور اس بند کو توڑنا اب نون لیگ کے لیے اور مشکل ہو گیا ہے. پیسے کے زور پہ ہمارے یہاں بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، اور پیسے کے علاوہ ان کے زور پہ بھی بہت کچھ کیا جا سکتا ہے جن کے پاس طاقتیں ہیں اور وہ کر لیتے ہیں چیزوں کو مینج. لیکن اس وقت یہ منصوبہ کھٹائی میں پڑ گیا. چودھری پرویز الہی کی حکومت کچھ اور محفوظ ہو گئی ہے. میاں صاحب کے لیے نئے سرے سے ایک بار پھر کوشش کرنا پڑے گی. میاں صاحب جن کے بارے میں ہم یہ بار بار خبر دے رہے تھے کہ ان کو لانے کی بہت جلدی ہے، اب اس میں کچھ وقت اور لگے گا. اس کے علاوہ عمران ریاض خان نے آج یہ بتایا کہ ان کے گھر کا کچھ لوگوں نے گھراؤ کیا ہے. ایک بار پھر ان کے گھر کا کچھ لوگوں نے گھراؤ کیا. عمران ریاض خان ٹویٹر پر آئے اور ٹویٹر پر آ کر عمران نے لکھا unknown men surrounding my home right now. اور یہ جب انہوں نے لکھا تو یہ جو وقت ہے یہ تھا 11:02 کا وقت. اور اس کے بعد عمران ریاض خان نے یہ بتایا کہ ان کی ان لوگوں سے بات ہوئی، پوچھا بھائی کون ہو، کیا کر رہے ہو؟ تو آنے والوں نے کہا کہ ایکسرسائز کر رہے ہیں، یہاں پر موجود ہیں، ایکسرسائز کر رہے ہیں. اور یہ گھر کے پیچھے خالی جگہ ہے وہاں پر موجود ہے. اس سے پہلے بھی ایسے واقعات ہوئے ہیں، خوف و ہراس پھیلانے کی کوشش کی گئی. تو عمران ریاض خان کا یہ کہنا ہے کہ جو میرے گھر میں آئے گا اگر داخل ہوگا، دروازے سے داخل ہوگا، ڈرائنگ روم میں بٹھاؤں گا، لیکن اگر کوئی دیوار پھلانگ کر آئے گا تو اپنے نقصان کا خود ذمہ دار ہوگا. یہ عمران ریاض خان کہنے پر اس لیے مجبور ہوئے کہ اس سے پہلے ان کے گھر کے پیچھے لا کر بندہ مارا گیا، فائرنگ کی گئی، بار بار گھر کا گھیراؤ کیا گیا، گھر کے باہر گاڑیاں پہنچی اور خوف و ہراس پھیلانے کی کوشش کی گئی. گھر کے باہر جو سڑک ہے، مین روڈ، وہاں پر ناکے لگا دیے گئے دونوں جانب. یہ سب کچھ کیا گیا تھا. پھر اس کے بعد عمران خان گرفتار ہوئے اور جو حالات ہم نے دیکھے وہ حالات پوری قوم کے سامنے بلکہ پوری دنیا کے سامنے ہیں. اور اب ان حالات میں ایک بار پھر یہ خبر آئی. عجیب اس لیے ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، اب وہ پچھلی حکومت نہیں ہے. اب اگر کوئی یہ کر رہا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو یا تو بتایا گیا ہوگا یا ان میں سے ممکن ہے کچھ کی مرضی شامل ہو، لیکن جو لوگ یہ کر رہے ہیں انہیں یہ پتا تھا کہ ہمیں پنجاب کی حکومت نہیں روک رہی ہے. یہ زیادہ عجیب ہے. تو اس لیے جو ہے عمران خان صاحب کو چاہیے کہ احتیاط کریں عمران ریاض خان کو، اور وہ آئی بلیو کہ کر بھی رہے ہوں گے. آخر میں جاتے آپ کو بتاؤں ایم کیو ایم نے ملاقات کی. کامران ٹسوری صاحب، خالد مقبول صدیقی صاحب، فیصل سبزواری صاحب، کچھ اور لوگ یہ گئے اور جا کر یہ ملے میاں شہباز شریف صاحب سے. میاں شہباز شریف صاحب کی ساتھ بی ٹیم تھی پاکستان مسلم لیگ نون کی. ان لوگوں نے ملاقات کی اور ایم کیو ایم کے تحفظات بڑی حد تک دور کر دیے گئے ہیں. یہ بھی کہا جا رہا ہے، ابھی سامنے آئے گی خبر پوری طرح سے، کہ ایم کیو ایم کو تحفظات دور کرتے ہوئے مزید 2 اچھی پیشکشیں کی گئی ہیں. ان کا نتیجہ ہمارے سامنے نکلے گا اور ایم کیو ایم کے معاملات حل ہو گئے ہیں. تو یہ جو لوگ تھے کراچی کے لوگ جن کے لیے مہنگائی ایک مسئلہ تھا، کراچی کے شہریوں کے مسائل تھے، یہ مسائل جن پر پاکستان پیپلز پارٹی توجہ نہیں دے رہی،
ایم کیو ایم سے کیے گئے معاہدے پر عمل درآمد نہیں کر رہی. یہ مسائل جن کی وجہ سے ایم کیو ایم کے لیے بہت مصیبت ہے اپنے ووٹ بینک کو مطمئن کرنا، وہ مسائل کہاں گئے؟ ایم کیو ایم گئی، وزیر اعظم صاحب سے ملی، تحفظات دور ہوئے، اور وزیر اعظم صاحب نے، شہباز شریف صاحب نے یہ بھی کہہ دیا کہ وہ پیپلز پارٹی سے بھی بات کر لیں گے، اور اس کے بعد سب ہنسی خوشی سہنے لگے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.